بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام چودھری فیض سبانی ہے۔ میں کوٹلی آزاد کشمیر سے ہوں اور مجھے تقریباً 6 سال سے موروں کی پرابلم تھی اور 1 ماہ سے میں تقریباً بالکل چارپائی پہ پڑ گیا تھا۔ تو میں یہ ڈاکٹر صاحب کے پاس آیا ہوں۔ میں 6 مہینے پہلے والدہ کو بھی لایا تھا، وہ کافی بہتر ہے، بلکہ بالکل بہتر ہے۔ تو 1 ماہ سے مجھے بھی یہ پرابلم تھی اور میں بالکل چارپائی پہ پڑ گیا تھا، میں واش روم میں بھی نہیں جا سکتا تھا۔ تو میں یہاں پہ آیا ہوں ڈاکٹر صاحب کے پاس، انہوں نے میرا علاج کیا۔ الحمدللہ میں 90% جو ہے نا میں بالکل بہتر ہوں۔ میں خود چل سکتا ہوں، واش روم میں خود میں جا سکتا ہوں۔ تو جن لوگوں کو یہ موروں کی پرابلم ہے، میں ان لوگوں کو یہی مشورہ دوں گا کہ یہ CPT جو ہے یہ ہسپتال ہے، سوام ہے، یہ گریز جگہ ہے، وہاں پہ آ جائیں اور یہاں پہ علاج کروائیں۔ بہت اچھا علاج ہوتا ہے، کوئی دوائی نہیں لینی پڑتی، کوئی آپریشن نہیں کروانا پڑتا۔ بندہ 2-3 دن میں خود بخود چل پڑتا ہے۔ تو میں دوستوں اور جن لوگوں کو یہ پرابلم ہے ان کو یہی مشورہ دوں گا کہ بھئی یہاں پہ آئیں، اپنا علاج کروائیں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا دے گا اور بہتر ہوگا اور بندہ خود بخود چل سکے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔